आज की वीडियो का टॉपिक है विलियम शेक्सपियर का एक प्ले द मर्चेंट ऑफ वेनिस। ये एक कॉमेडी है और 5 एक्ट में लिखी गई है, तकरीबन 1596 और 98 के दरमियान में। और इसकी सेटिंग रखी गई है इटली के सिटी बेलमोंट और वेनिस में। एक्ट 1 सीन 1 से स्टार्ट करते हैं। अंटोनियो नामी एक शख्स जो वेनिस सिटी का मशहूर ताजर है, वो इस वक्त थोड़ा परेशान खड़ा है 2 दोस्तों के साथ, सैलारिनो और सुलेनियो के साथ। और वो उससे जानने की कोशिश करते हैं कि आप परेशान क्यों हैं। तो वो बताता है कि वो कमर्शियल इन्वेस्टमेंट की वजह से परेशान है। दरअसल उसने कुछ शिप्स अपने तिजारत के लिए समुद्र में भेजे थे, उनकी वजह से वो परेशान था। और उसी वक्त एंट्री हो जाती है बसेनियो 2 दोस्तों के साथ आता है, लोरेंजो और ग्रेशियानो के साथ। बसेनियो दोस्तों ये अंटोनियो का जिगरी दोस्त है और इतना कुछ काम धंधा करता नहीं है, लेकिन जब भी इसको पैसों की ज़रूरत पड़ती है तो इस अंटोनियो से आके मांग लेता है और ये इसको दे भी देता है और कभी इससे हिसाब भी नहीं किया। अब भी वो कुछ इसी सिलसिले में आया है अंटोनियो के पास। जैसे ये तीनों पहुंचते हैं तो अंटोनियो के दोनों दोस्त चले जाते हैं और बसेनियो अंटोनियो से आके मिलके उसे बताता है कि वो एक लड़की से प्यार करता है जिसका नाम पोर्शिया है। वो बहुत ही अमीर है, लेकिन मसला ये है कि बेलमोंट सिटी में उसके जो फादर हैं उनकी डेथ हो गई है, तो उन्होंने एक विल बनाया है, एक वसीयत की है कि जो भी पोर्शिया से शादी करेगा उसको एक रिडल यानी कि एक जो पहेली है वो बूझनी होगी। यानी कि 3 कैस्केट हैं, 3 संदूक हैं, जिसमें से एक में पोर्शिया का पिक्चर रखा है और एक सोने की है, एक कप लकड़ी और एक पीतल की। जो भी उस कैस्केट को, उस संदूक को चूज़ करेगा जिसमें पोर्शिया की पिक्चर है, वो उससे शादी कर लेगा और उसको सारी दौलत भी मिल जाएगी। लेकिन अगर जिसने गलत कैस्केट चूज़ किया तो वो कभी भी किसी से शादी नहीं कर सकेगा। तो ये सब बताने के बाद अब प्रॉब्लम ये है कि बसेनियो को उस स्वयंवर में जाने के लिए कम से कम 3000 डुकेट्स की ज़रूरत है, ताकि बाकी शूटर्स के साथ जाके वो भी पार्टिसिपेट कर सके। लेकिन अंटोनियो के पास तो अभी कोई पैसे नहीं है, तो वो भी परेशान था। और यहाँ पे सीन 1 क्लोज़ हो जाता है और सीन 2 स्टार्ट होता है बेलमोंट सिटी में, जहाँ पे पोर्शिया परेशान अपने जो आया है, या नेरिसा उसका नाम है, यानी कि उसकी जो देखभाल करने वाली नौकरानी कह लो, उससे वो शिकायत करती है कि उसके फादर ने उसको पता नहीं कैसी उलझन में डाल दिया कि वो चाह के भी अपनी मर्ज़ी से हस्बैंड भी चूज़ नहीं कर सकती। एक्ट 2 स्टार्ट होता है सीन 1 में। बसेनियो अंटोनियो को बताता है कि उसे एक रास्ता नज़र आया कि जिससे वो पैसे उधार ले सकता है। और एक शख्स है शाइलॉक, ये एक यहूदी है, जूइश मनी लेंडर, यानी पैसे जो है इंटरेस्ट पे देता है और ये इससे उधार लेगा और अंटोनियो जो है उसकी ज़िम्मेदारी लेगा। लेकिन मसला ये है कि अंटोनियो उससे बहुत नफ़रत करता है, क्योंकि अंटोनियो एक क्रिश्चियन है और वो एक ज्यू है, और ज्यू और क्रिश्चियन एक दूसरे से बहुत नफ़रत करते हैं, क्योंकि ज्यू जो है इंटरेस्ट पे, सूद पे पैसा देते हैं, और जो क्रिश्चियन है वो इस चीज़ को, जिस चीज़ के ख़िलाफ़ हैं टोटली। और ये पहले से आपस के में बहुत एक दूसरे से नफ़रत करते थे। लेकिन अब बसेनियो का मसला है तो अंटोनियो एग्री हो जाता है, राज़ी हो जाता है कि वो ज़िम्मेदारी उठाएगा शाइलॉक से पैसे लेने में। अब एक्ट 2 का सीन 2 स्टार्ट होता है बेलमोंट सिटी में, जहाँ पे स्वयंवर शुरू हो चुका है और पोर्शिया के जो शूटर्स हैं वो आने शुरू हो गए हैं। सबसे पहले आता है प्रिंस ऑफ मोरक्को, जो कि अपना किस्मत आजमाता है उस रिडल को सॉल्व करने के लिए, और कास्केट चूज़ करता है गोल्ड का, यानी सोने का जो संदूक है वो चूज़ करता है, और जिस पे लिखा था हु चूजन मी शैल गेन व्हाट मैनी मैन डिज़ायर। और उसके अंदर से एक बेवकूफ़ की जो है तस्वीर निकल आती है, और वो ये जो कॉन्टेस्ट है वो हार जाता है, और पोर्शिया को थोड़ा सा सुकून मिल जाता है कि कम से कम इस प्रिंस ऑफ मोरक्को से तो जान छूट गई। सीन 3 जैसे स्टार्ट होता है वेनिस सिटी के अंदर। अब शाइलॉक जो है राज़ी हो गया है लोन देने के लिए, लेकिन उसने एक अजीब व गरीब जो है शर्त रख दी। वो कहता है कि मुझे जो है इंटरेस्ट नहीं चाहिए, लेकिन अगर अंटोनियो अपने डेट पे पैसे मुझे वापस नहीं करेगा तो मैं उसका फ्लैश, यानी कि 1 पाउंड जो है उसका गोश्त काट लूँगा। पहले तो सब लोग परेशान हैरान हो जाते हैं, लेकिन अंटोनियो क्योंकि
کانفیڈنس تھا اس کو کہ میری تو جو ہے نا شپس وہ آ جائیں گے واپس، پیسے ہی پیسے ہوں گے تو اس کو پیسے دے دوں گا، تو ایسی کوئی نوبت ہی نہیں آئے گی۔ اور انٹونیو راضی ہو جاتا ہے، اس کے اس ٹرمز اینڈ کنڈیشن مان لیتا ہے اور پیسے لے کے بسینیو کو دے دیتا ہے۔ اب سین 4 جیسے سٹارٹ ہوتا ہے، پھر بیلمنٹ سٹی میں ایک اور پرنس آتے ہیں اپنی قسمت آزمانے، اس سومبر میں پرنس آف ایراگون، اور وہ کیا کرتا ہے، وہ بھی سلور کا کیسکٹ چوز کرتا ہے اور اس کے اندر سے بھی ایک پھول کی پورٹریٹ تصویر نکل آتی ہے، اور یہ بھی وہ کانٹیسٹ ہار جاتا ہے اور پورشیا کو اس سے بھی چھٹکارا مل جاتا ہے۔ جیسے ہی سین 5 سٹارٹ ہوتا ہے تو اس میں وینس سٹی میں شائلاک جو ایک جوئش منی لینڈر تھا جس نے پیسے دیے تھے، اس کی جو بیٹی تھی جیسیکا، وہ ایک کرسچن لڑکے لورینزو کے ساتھ بھاگ جاتی ہے اور ساتھ میں اس کے پیسے بھی لے جاتی ہے۔ یہاں پہ یہ شائلاک بہت پاگل ہو جاتا ہے اور اس کو یہ ٹینشن بیٹی کی نہیں تھی بلکہ اس بات کا دکھ تھا کہ وہ اس کے پیسے بھی ساتھ لے گئی۔ ایکٹ 2 کا سین 6 سٹارٹ ہوتا ہے بیلمونٹ سٹی میں۔ بسینیو ہوتا ہے اور چوز کرتا ہے لیڈ کاسکٹ، یعنی کہ اس لکڑی کے صندوق کو چوز کرتا ہے جس پہ لکھا ہوا تھا ہو چوزن می شیل گیٹ واٹ ہی ڈیزروز، اور اس کے اندر سے پورشیا کی تصویر نکل آتی ہے، اور اس طرح پورشیا بسینیو بہت خوش ہو جاتے ہیں کیونکہ جو بسینیو تھا اس نے یہ کانٹیسٹ جیت لیا تھا اور پورشیا اس کی ہو گئی تھی۔ ایکٹ 3 سین 1 سٹارٹ ہوتا ہے۔ یہ ابھی خوشی تھے کہ اس بسینیو کو خبر ملتی ہے کہ وینس سٹی میں جو پیسے لیے تھے انہوں نے، اس کا ڈیٹ آ گیا ہے اور پیسے واپس نہ کرنے کی وجہ سے جو انٹونیو تھا اس میں عدالت میں کارروائی چل رہی ہے، اور جو شائلاک ہے وہ پاؤنڈ آف فلیش یعنی کہ گوشت جو ہے اس کا جسم کا گوشت پاؤنڈ وہ ڈیمانڈ کر رہے ہیں کورٹ میں۔ تو یہ جلدی بھاگا وہاں پہ۔ کورٹ میں جیسے ٹرائل شروع ہوا تو یہاں پہ پورشیا کیا کرتی ہے، اپنے آپ کو بھیس بدل کے ایک لائر بن کے جاتی ہے۔ نیریسا اور جو پورشیا لائر اور کلرک بن کے جاتے ہیں وہاں پہ اور انٹونیو کا کیس لڑتے ہیں۔ اب وہاں پہ آرگومنٹس کرنے کے باوجود سب لوگ چاہتے تھے کہ شائلاک جو ہے وہ پیسے لے لے، ڈبل ٹرپل لے لے، لیکن انٹونیو کو چھوڑ دے، لیکن یہاں پہ شائلاک ضد پہ اڑا تھا، اس کو پیسے نہیں بلکہ 1 پاؤنڈ فلیش انٹونیو کا چاہیے، اور یہاں پہ کیونکہ قانونی کارروائی میں وہ کچھ نہیں کر سکتے تھے۔ اب یہاں پہ پورشیا آرگومنٹ کرتی ہے کہ دیکھیں آپ کی ڈیمانڈ تھی 1 پاؤنڈ فلیش، اور کانٹریکٹ میں یہ کہیں پہ بھی نہیں لکھا ہوا کہ خون بھی ہو ساتھ، اگر خون کا ایک قطرہ بھی گرا تو اس کے ذمہ دار تم ہوگے۔ اب یہاں پہ جو ہے وہ شائلاک پریشان ہو گیا اور اس حساب سے جو ہے وہ کیس ہار جاتا ہے، الٹا اس پہ ٹرائل چل جاتا ہے اور اس کی آدھی کی جو دولت ہے وہ چلی جاتی ہے اس کے بیٹی جیسیکا کے پاس، اور آدھی جو دولت ہے وہ اٹیمپٹ ٹو مرڈر یا اٹینڈ آف مرڈر جو انٹونیو کے لیے کرتا ہے وہ، اور اس کو انٹونیو کے پاس آ جاتی ہے۔ تو یہاں پہ جو شائلاک ہے وہ بالکل سمجھ لیں کہ ایمپٹی ہینڈڈ، خالی ہاتھ رہ جاتا ہے، اور انٹونیو جو ہے وہ کورٹ سے چھوٹ جاتا ہے۔ فائنلی ایکٹ 5 اور سین 1 میں جیسیکا اور پورشیا اپنا جو ہے وہ اصل چہرہ دکھا دیتے ہیں، بتا دیتے ہیں، اور اس کے بعد یہ سب لوگ خوشی خوشی رہنے لگ جاتے ہیں۔ تو یہاں پہ پلے ختم ہو جاتا ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں مین تھیمز کی۔ تو تھیمز کیا تھی اس میں؟ اگر ہم مین تھیمز کی بات کریں تو سب سے پہلے جو تھیم آتا ہے وہ جو پیسے کا جو لوگوں پہ انفلوئنس ہوتا ہے یا ریلیشن شپس پہ، یعنی پیسہ کتنا امپورٹنٹ ہوتا ہے کسی بھی ریلیشن شپ کو کامیاب کرنے کے لیے یا اس کو جیتنے کے لیے۔ جیسے کہ بسینیو کے لیے ضروری تھا کہ وہ پورشیا کا ہاتھ مانگے تو اس کے پاس پیسے ہونے چاہیے تھے ان سوٹرز کے ساتھ کمپیئر کرنے کے لیے، یعنی خود کو کمپیٹ کرنے کے لیے۔ اور دوسرا جو ہمارے پاس اس کا تھیم آتا ہے وہ جسٹس، یعنی کہ جسٹس جو ہے وہ کتنا امپورٹنٹ ہے کسی بھی پرسپیکٹیو میں۔ اور تیسرا تھیم آ جاتا ہے ہمارے پاس فرینڈ شپ، یعنی کہ دوستی جو ہے وہ کسی حالت میں بھی نبھائی جا سکتی ہے اور نبھانی چاہیے۔ اور اس کے علاوہ اگر دیکھیں تو ہمیں تھوڑا سا پریجڈس بھی نظر آتا ہے اس میں کہ مینورٹیز کے ساتھ، جیسے شائلاک کے ساتھ تھوڑا انفیئر ہوا ہے تو ان کے ساتھ پریجڈس رکھا گیا ہے تھوڑا، اور یہ بھی ہمیں تھیم نظر آتا ہے کہ جہاں پہ اتھارٹی ہو وہاں پہ مینورٹی کے ساتھ پریجڈس ہوتا ہے۔
آئی ہوپ کہ اس لیکچر سے آپ کو کافی کچھ فائدہ ہوا ہوگا، اور اگر آپ نیو ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر لیں، اور اگر پہلے سے آپ چینل پہ ہیں تو ویڈیو کو لائک کریں اور شیئر کر دیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں، تب تک کے لیے خدا حافظ۔